أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم وعليكم السلام اچھا لاسٹ لیکچر میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کیسے اکائی کے اندر اکائی کو ایڈ کرتے ہیں اور دہائی کے اندر دہائی کو ایڈ کرتے ہیں آج ہمارا اس سے تھوڑا سا آگے کام ہے اس میں کیا ہے کہ آج ایک آپ کو بتانا ہے طریقہ اس طریقے کے ذریعے آپ نے ان دو رقمیں ہوگی ان کو آپ نے جمع کرنا ہے آئیے پھر وہ دیکھتے ہیں کہ وہ طریقہ کون سا ہے ایڈ دا نمبر یوزنگ مینٹل اسٹریٹجیز مینٹل اسٹریٹجیز اب یہ مینٹل اسٹریٹجیز کیا ہوتا ہے اس میں آپ نے ایسا اصول بنا لینا ہے اس اصول کو اپناتے ہوئے اگر آپ دو ویلیوز کو جمع کرتے ہیں تو آپ کا جواب بالکل ٹھیک اور آسانی سے آ جائے گا مثال کے طور پر اچھا ہوا یہ ہمارے پاس ایک رقم ہے 45 + 26 اب میرے پاس ہے 45 ہے اور اس کے ساتھ ہے پلس 26 ہے اب اس کو میں ایسے حل کرتا ہوں اس کو میں بنا لیتا ہوں ایسے 40 اور اس کو میں بنا لیتا ہوں 5 یہ کیا تھا 45 تھا اس میں سے جو ہے 40 اس کو میں نے الگ لکھ دیا ہے اور جو 5 ہے اس کو میں نے الگ لکھ دیا ہے بالکل اسی طرح سے 26 کو بھی اس کو میں بنا لیتا ہوں 20 اور اس کو میں بنا لیتا ہوں 6 یہ ہے 40 اور یہ اس کے ساتھ ہو گیا 5 اس کو میں نے لکھ لیا 20 اور اس کے ساتھ میں نے لگا لیا ہے 6 اس کو اب اس کا اگلا پروسیس کیا ہے اگلے پروسیس میں میں نے کیا کرنا ہے میں یہ جو ہے 40 ہے اس میں یہ 20 کو جمع کر دوں گا 40 کو 20 میں جمع کر دوں گا اور 5 کو 6 میں جمع کر دوں گا اب آئیے اس سے آگے چلتے ہیں یہ جو 20 ہے اور یہ 40 ہے اس کو میں جمع کر رہا ہوں 40 + 20 زیرو میں لاؤں تو جواب کیا آتا ہے شاباش آپ بتاؤ بیٹا زیرو ہی آئے گا ڈیفینیٹلی یہ زیرو آ گیا اب 4 میں 2 جمع کر لیں شاباش 4 + 2 مرتبہ 6 6 آنے گا یہ میرے پاس آ گیا 7 یہ 40 کو 20 سے میں نے جمع کیا اب میں کیا کروں گا 5 میں 6 کو میں نے جمع کر لینا ہے 6 + 5 کتنے ہوتے ہیں شاباش آؤ تو زین اختر 11 ویری گڈ جی آ گیا 11 اب اس کے بعد اگلا کام کیا ہے اگلے کام میں نے کہا کرنا ہے یہ 60 ہے اور یہ 11 ہے ان دونوں کو جمع کر لینا ہے یہ ہے 60 اور یہ ہے 11 اب زیرو میں 1 جمع کرو تو جواب کیا آئے گا زین آپ بتاؤ ذاکر 1 شاباش زیرو میں 1 ملاؤ تو 1 آتا ہے اب 6 میں 1 ملاؤ تو شاباش زین 7 یہ آ جائے گا 7 دیکھو اب اگر 45 میں 26 ڈائریکٹ جمع کروں تو جواب کیا تھا 71 تھا میں نے اس کو الگ الگ حصوں میں اس کو میں نے ڈیوائڈ کیا ہے اس کے بعد اس کو میں نے الگ الگ جمع کیا ہے اور ہمارا جواب بالکل صحیح آ گیا 71 آ گیا بہت شکریہ لاٹ آف تھینک